اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم بھی اللہ کو پکارتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، لیکن ہماری دعائیں تو ایسے پوری نہیں ہوتی، تو دعائیں پوری کیوں نہیں ہوتی، دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجوہات ہیں. وہ وجوہات اگر آپ سمجھ لیں گے تو پھر آپ اس طریقے سے دعا مانگیں گے کہ دعائیں سیدھی قبول ہوں گی. دعائیں قبول نہ ہونے کی ایک بنیادی وجہ کہ انسان اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا، اور اللہ پھر اس کی دعا کو قبول ہی نہیں کرتے. ہم گھروں میں دیکھتے ہیں جو بچہ پڑھائی اچھی کرتا ہو، اچھا گریڈ لیتا ہو، ماں باپ کی فرما برداری کرتا ہو، اگر یہ بچہ کبھی کوئی چیز مانگے تو آدھا کہے ہم اس کو چیز لے کے دے دیتے ہیں. اور جو بچہ ضدی ہو، ماں باپ کا نافرمان ہو اور گریڈ بھی اچھے نہ آتے ہوں اور ماں باپ کو پریشان کرتا ہو، یہ بچہ اگر کہے نہ کہ مجھے فلاں لینا ہے، باپ سنی انسنی کر دیتا ہے. اسی طرح جو بندہ اللہ کے نافرمانیاں کرتا ہے، اللہ اس کی سنی انسنی فرما دیتے ہیں. تو پہلی وجہ دعائیں قبول نہ ہونے کی اپنے گناہ ہیں. ایک مرتبہ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے اللہ کے کلیم، بارش نہیں ہو رہی اور پانی کی بڑی ضرورت ہے، آپ اللہ سے دعا مانگیے کہ بارش ہو جائے. تو موسیٰ علیہ السلام نے دعا شروع کر دی، ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا. تو بنی اسرائیل بڑے حیران کہ ہم نے کہا تھا بارش کی دعا مانگے اور موسیٰ علیہ السلام ربنا اغفر لنا لگائے ہوئے ہیں. تو پوچھا، اے پیغمبر اسلام، آپ یہ دعا کیوں مانگ رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا، اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کی بخشش فرما دیتے ہیں تو اس کی تمام مرادوں کو بھی پورا فرما دیتے ہیں. تو ہمارے گناہوں کو جب اللہ معاف کریں گے تو ہماری تمام مرادوں کو بھی اللہ پورا فرما دیں گے. تو دعائیں قبول نہ ہونے کی پہلی وجہ انسان کے گناہ ہیں. اس لیے جو بندہ حرام کپڑے پہنتا ہے، حرام مال کھاتا ہے، وہ اگر بیت اللہ کے ساتھ لپٹ کے بھی دعا مانگے تو حدیث میں آتے ہیں اللہ اس کی دعا کو قبول نہیں فرماتے. وہ ملبسہ حرام، اس کا لباس حرام کا تھا، اس کا کھانا حرام کا تھا، اس کی دعا کو کیسے قبول کیا جاتا؟ تو حرام مال جس میں سود شامل ہو، جس میں لوگوں کا حق شامل ہو، تو ایسا حرام مال جو ہے اس والے بندے کی دعا قبول نہیں ہوتی. تو ہمیں چاہیے کہ ہم حلال کا اہتمام کریں تاکہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو اللہ قبول فرما لیں. اور ایک تیسری وجہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کئی مرتبہ بندے کی دعا کو فوری قبول نہیں کرتے، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ میرا بندہ پکا ہے یا کچا ہے. دیکھیں، ہم بازار میں جاتے ہیں نا تو مٹی کے برتن خریدتے ہیں تو لوگ اس کو ٹھونک بجا کے دیکھتے ہیں کہ پکا ہے یا کچا. بتائیں کہ چند کوچے کا برتن ہے، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں پکا ہے یا کچا. تو اللہ نے بندے کو اپنی جنتیں عطا فرمانی ہوتی ہیں، اللہ بھی بندے کو دیکھتے ہیں کہ بندہ پکا ہے یا کچا. تو اگر ایک دفعہ دعا مانگی قبول نہیں ہوئی تو پھر مانگے، قبول نہیں ہوئی تو پھر مانگے. ہم اپنے گھر میں نہیں دیکھتے، چھوٹا بچہ ماں سے کوئی چیز مانگتا ہے تو شروع میں ماں کہہ دیتی ہے میں نے نہیں دینی، تو وہ چپ نہیں ہو جاتا، وہ پھر امی کا جو ہے وہ دامن پکڑ لیتا ہے اور رونا دھونا شروع کر دیتا ہے. اس کو احساس نہیں ہوتا کہ میرے دائیں کون ہے، بائیں کون ہے، کون دیکھ رہا ہے، کون سن رہا ہے. وہ سب سے بے نیاز ہو کے بس اپنی امی کے لپٹ جاتا ہے اور مانگ رہا ہے، امی دے دیجئے، دے دیجئے، دے دیجئے. وہی ماں جس نے تھوڑی دیر پہلے نہ کی تھی، پھر اس بچے کو بالآخر کہتی ہے کہ اچھا رو نہیں، میں تمہیں دے دیتی ہوں. تو جس طرح بچہ رونا دھونا کرتا ہے، ماں فیصلہ بدل دیتی ہے. بندہ جب اللہ کے دربار پہ آ کے رونا دھونا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اپنے فیصلے کو بدل دیتے ہیں اور بندے کی دعا کو قبول فرما لیتے ہیں. کئی دفعہ دعا مانگتے ہوئے انسان کو دعا مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا ہوتا. ہم دعا ایسے مانگتے ہیں جیسے کسی کو کام ذمہ لگا رہے ہوتے ہیں. صبح صبح افسر آتے ہیں نا دفتر میں، تو وہ کام ذمہ لگاتے ہیں، انجینئر کو کہتے ہیں آپ یہ کر لینا،
سپروائزر کو کہتا ہے یہ کر لینا، اکاؤنٹس والے کو کہتا ہے کہ اس کام کو دیکھ لینا، سیکورٹی والے کو کہتا ہے تم اس کام کو دیکھ لینا، وہ کام ذمہ لگا رہا ہوتا ہے۔ ہم بھی دعائیں اسی طرح مانگتے ہیں جیسے اللہ کے ذمہ لگا رہے ہیں کام، یا اللہ میری بیٹی کو رشتہ مل جائے، بیٹے کو جاب مل جائے، میری بیوی کی بیماری درست ہو جائے، ہم اللہ کو کام ذمہ لگا رہے ہوتے ہیں، اس کو دعا نہیں کہتے۔ تو اللہ کو کام نہ بتائیں، کام ذمہ نہ لگائیں۔ اللہ تعالیٰ کائنات کے مالک ہیں، ان کے سامنے عاجزی سے مانگنا پڑتا ہے، اور عاجزی سے مانگنا ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ اور کئی مرتبہ دعا مانگنے والا دعا تو مانگ رہا ہوتا ہے مگر دل میں غفلت ہوتی ہے، دل میں غفلت ہوتی ہے، اور دل کی غفلت کی وجہ سے اللہ اس کی دعا کو قبول نہیں کرتے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ جا رہے تھے، حدیث پاک میں ہے، ایک چرواہا بڑا مانگ رہا تھا اللہ سے دعا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ رو بھی رہا ہے، دعا بھی مانگ رہا ہے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فریاد کی کہ اے اللہ، آپ کا بندہ ہے، آپ کے سامنے آہوزاری بھی کر رہا ہے اور دعا بھی مانگ رہا ہے، اور آپ دعا کو قبول نہیں فرما رہے۔ تو رب کریم نے جواب دیا کہ اے میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، یہ دعا تو مجھ سے مانگ رہا ہے مگر اس کا دل غیر میں اٹکا ہوا ہے، اس کا دل کسی اور میں اٹکا ہوا ہے، جب تک دل ادھر سے چھوٹے گا نہیں میں اس کی دعا کو قبول نہیں کروں گا، کہ دل تو میرا گھر ہے نا، تو بجائے اس کے کہ دل میں مجھے بساتا، اس نے دل میں کسی مخلوق کو گھسا لیا ہے، اس لیے دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چرواہے کو بتایا، چرواہے نے اس سے توبہ کی اور اللہ نے اس کی دعا کو قبول فرما لیا۔ اب ہماری دعا کی قبولیت کئی مرتبہ یہ بھی ہوتی ہے دیر اس میں کہ دل اٹکا ہوا ہوتا ہے۔ نوجوان لوگ ہیں، کسی کا دل اے میں اٹکا ہوا ہے، کسی کا دل بی میں اٹکا ہوا ہے، کسی کا دل سی میں اٹکا ہوا ہے، تو جب دل غیر میں اٹکا ہوا ہو تو پھر اللہ تعالیٰ اس کی طرف توجہ نہیں فرماتے کہ تم نے میرے گھر پر غیر کو قبضہ دے دیا اور غیر کو گھسا لیا، میں تمہاری بات ہی نہیں سنتا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دل کو اللہ کے لیے خالص کر کے پھر اللہ سے دعا مانگیں۔ اور کئی مرتبہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ انسان دعا مانگتا ہے اور دل میں شیطان وسوسہ ڈال رہا ہوتا ہے کہ تیری دعا قبول نہیں ہونی، تو بڑا ہی گناہگار ہے، بڑا ہی خطا کار ہے، تیری دعا کہاں قبول ہونی ہے، تو جتنے پانی میں ہے وہ تو جانتا ہے۔ تو شیطان کے اس وسوسے کی وجہ سے بندہ سمجھتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہونی، تو جب یہ گمان کرتا ہے کہ قبول نہیں ہونی تو دعا قبول نہیں ہوتی۔ اب ایسا وسوسہ اگر شیطان دل میں ڈالے تو شیطان کے اس وسوسے کو رد کریں۔ شیطان دل میں ڈالے گا تیری دعا قبول نہیں ہوگی، آپ اپنے دل کو سمجھائیں کہ آج کی رات جس مجمع میں میں آپ پہنچا ہوں، یہاں تو میری دعا ضرور قبول ہوگی، ضرور یہ جواب دیں۔ آگے سے آپ غور کریں کہ اللہ نے شیطان کی دعا کو قبول کر لیا تھا جبکہ شیطان نے سجدہ نہیں کیا تھا، اور یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ تو عشاء اور تراویح کے کتنے سجدے کر چکے ہیں، اتنے سجدے کرنے کے بعد اگر یہ دعا مانگیں گے تو ان کی دعا کیوں نہیں قبول ہوگی؟ تو شیطان بدبخت کو جواب دیں کہ مردود، تو نے تو سجدہ نہیں کیا تھا، اللہ نے پھر بھی تیری دعا کو قبول کر لیا، میں تو اتنے سجدے کر کے اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں، میری دعا اللہ قبول کیوں نہیں کریں گے؟ اور اس کو پھر یہ بھی جواب دیں کہ دیکھیں، اللہ نے تو تمہیں اپنے دربار سے دھتکار دیا تھا، فخرج منہا، نکل جائے یہاں سے، تو تجھے تو گھر سے نکال دیا تھا، پھر اللہ نے تیری دعا کو قبول کر لیا، اور مجھے تو اللہ نے گھر سے نکال کے اپنے گھر میں پہنچا دیا ہے، میں تو اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوا ہوں، تو گھر میں بیٹھے کی دعا اللہ کیوں نہیں قبول فرمائیں گے؟ تو اس لیے شیطان اگر یہ وسوسہ ڈالے تو اس کو جواب دیں
کہ بدبخت تیری دعا قبول ہو گئی تھی تو میری یقیناً قبول ہوگی، میں تو کلمہ پڑھنے والا ہوں، میں تو اللہ سے محبت کرتا ہوں، مان لیا کہ میرا نفس جو ہے مکار ہے اور تو میرے نفس کو گناہوں پہ ابھار دیتا ہے اور میں گناہ کرتا ہوں، لیکن میں اس پر نادم ہوں، شرمندہ ہوں، اس لیے تو میں اللہ سے معافی مانگنے کے لیے آیا بیٹھا ہوں، تو اللہ تعالیٰ کسی بندے کی دعا کو رد نہیں فرمائیں گے، یقیناً دعاؤں کو اللہ قبول کرے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ